ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وكريمنا وتبيبنا وتبيب قلوبنا وعوننا وعياننا ومعيننا غوثنا وغياثنا ومغيثنا محبوبنا ومطلوبنا ومقصودنا حبيبنا وحبيب ربنا وملجأنا ومأوانا ومولانا وأولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى قال الله تعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. باہر کا دروازہ بند نے ان کو بھی چھوٹا تو کھول چھوڑو دروازہ لوگوں ادھر آنا دیکھتے ہیں. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. چابی تیرے کول سامنے دروازہ نہیں کھولنا. رجب شریف کا مہینہ چڑھ گیا ہے. ابھی 27 معراج کی شب بڑی دور ہے. اس سے پہلے دو اور جمعے ہیں تو انشاءاللہ ان دو جمعوں میں واقعہ معراج کے متعلق بات ہوگی. سورہ الضحیٰ کی دو چار آیتیں پڑھی گئی ہیں. ترجمہ یہ ہے کہ والضحیٰ ایک ہی کر دینے پہ بچے بھائی. ضحیٰ کہتے ہیں سورج جب طلوع ہونے کے بعد کوئی ایک گھنٹے کے قریب مکمل جب سامنے آ جائے تو اس وقت کو الضحیٰ کہتے ہیں. واللیل اذا سجا, واللیل رات جب مکمل طور پر اس کا اندھیرا چھا جائے. ما ودعک ربک وما قلا, اے میرے نبی تیرے رب نے نہ تمہیں چھوڑا ہے اور نہ ہی تجھ سے ناراض ہوا ہے. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى, اور آپ کی ہر آنے والی گھڑی پہلے وقت سے بہتر ہے. یہ ترجمہ ہے اس کا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی اتری پسینے چھوٹ گئے, بخار چڑھ گیا, زمبلونی زمبلونی میرے اوپر کمبل اوڑا دو, یہ پہلی وحی تھی. اللہ تعالی وحی جس پر نازل کرتا ہے اس پر ذمہ داری کا بوجھ ڈالتا ہے. نبیوں کا کوئی منصب آسان نہیں ہے, بہت مشکل ہے. چھوٹی چھوٹی ذمہ داریاں ہم نہیں نبھاتے تو یہ تو بہت بڑی ذمہ داری ہے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر ذمہ داری کسی ایک قبیلے کی نہیں تھی یا کوئی 200-400 سال کے لیے, قیامت تک آنے والے تمام نسل انسانی کے لیے اس میں ہدایات تھی. اے نا بچیاں نو سچی مجھے حضرت عبداللہ ہی چاہیے. بہلا علیہ صاحب اللہ نے جتھے تے بندہ بنایا نا کوئی نہیں. ربنا ما خلقت هذا باطلا, فضول کوئی شے نہیں بنائی. حافظ صاحب دے فضائل دا ہن پتہ لگدا ہے نا. حضور علیہ السلام پر پہلی وحی اتری ایک ذمہ داری تھی. ذمہ دار آدمی کو جب ذمہ داری سونپی جائے تو وہ کوئی بڑا خوش نہیں ہوتا. اس کو پتہ ہے میں نے کچھ کرنا ہے. یہاں تو ہم کہتے ہیں ہمیں عہدہ دو, پتہ نہ کرنا کچھ نہیں. جس کو پتا ہو مجھے محنت کرنی ہے وہ تو نہیں عہدہ قبول کرتا.
امام اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ کو خلیفہ وقت نے پورے عالم اسلام کا چیف جسٹس قاضی القضات کے لیے کہا، ایک ہی ہوتا تھا، اب تو آپ کو بڑے مل جائیں گے، کوئی پہلے ریٹائر ہوئے کو، اب وکیلوں میں اور بڑے بن جائیں گے، کوئی پتہ نہیں، چیف جسٹس، ان کو کیا پتہ ہے بیچاروں کو کہ چیف جسٹس کے جسٹس کیا ہوتا ہے، زندگی موت اس کے ہاتھ میں ہوتی ہے، جتنے مرضی مار دیں وہ جتنے مرضی بچا لیں، اور پتہ نہیں یہ چیف جسٹس جو ہیں قرآن حدیث پوری جانتے ہوں گے، پھر عربی انہیں آتی ہوگی تبھی قرآن حدیث جانتا ہے نا آدمی، ترجمہ پڑھ کے اس سے آگے آپ اسلام تو نہیں سمجھ لیں گے صرف ترجمے والا قرآن پڑھ کے، لیکن کام چلتا ہے، آپ کا ملک چل ہی رہا ہے۔ جب حضور علیہ السلام گھر تشریف لائے، کمبل اوڑھ دیا، لیکن اگر کوئی بہت بڑا آدمی سچ مچ کا کوئی، مثلا وزیر اعظم ایک آدمی سے تعلقات پیدا کر لیتا ہے، جائز جائز اچھے اچھے نیت سے، اب اس آدمی کو جب اس کا پیغام آتا ہے تو اسے مزہ آتا ہے کہ بھئی فلاں سے میرے تعلقات ہیں اور مجھے اس نے یہ ذمہ داری سونپی ہے، لانے والا تو کوئی اور ہوتا ہے، لیکن وہ جو پیغام ہے پھر وہ انتظار کرتا ہے کہ دوبارہ بھی مجھے، اور جس کو اللہ تعالی پیغام دے اس پیغام کا تو کیا مزہ ہے، پھر جبریل امین پیغام لے کر آئے، اس کے بعد حضور علیہ السلام اس کا انتظار کرتے تھے، وحی کا، وحی کا بوجھ بھی تھا اور ایک اپنا لطف بھی تھا، چند دن اگر وحی نہ اترتی تو حضور علیہ السلام پریشان ہو جاتے، پہلی وحی اترنے کے بعد مختلف روایات ہیں 3 سال تک دوسری وحی پھر اتری ہے، یا ایہا المدثر، 3 سال کا جو دور ہے اس کو فطرت کا زمانہ کہتے ہیں، کہ جب دو وحیوں کے درمیان کا دور، بہت بو کر پھیرتا ہے کی کرتا پیا، مجھے محسوس ہوتا جس طرح کوئی توڑ اڈی پی ہے، نہیں نہیں چلانا نا کچھ بھی پکا شکا، پہ جاؤ پہ جاؤ، اب یہ 3 سال جو حضور علیہ السلام پر وحی نہیں اتری، آپ بڑے ہی پریشان رہتے ہیں، حدیثوں میں ہے کہ آپ غار حرا کے پاس جا کے جو ہے نا وہ پہاڑ، اس کے کنارے پر کھڑے ہو کے اپنے آپ کو گرانا چاہتے ہیں، حدیثوں میں ہے، اس لیے کہ وہ وحی کیوں نہیں اتر رہی، وہ اور جب آپ وہاں کھڑے ہو، حدیثہ چاہے بھی پریشان نہ ہونا، تو وہ پیچھے سے ہاتھ جبریل کا آ جاتا کہ انک رسول اللہ حقا، آپ تو اللہ کے سچے رسول ہیں، پھر آپ کو وہ دلاسا کہ وحی اترے ہیں، پھر 3 سال کے بعد وحی اتری ہے کہ یا ایہا المدثر قم فانذر، اٹھئے آپ تبلیغ کریں، پھر شروع ہو گیا، وقت گزرتا چلا گیا، آپ کے مخالفین بھی بہت ہو گئے، چند دن کے لیے آپ پر وحی پھر بند ہو گئی، اس آیت کا شان نزول جو ہے، چند دن کے لیے وحی جب بند ہو گئی تو نبی پاک پریشان ہو گئے، کتنے دن ہو گئے نہیں آئی، کافروں کو پتا چل گیا کہ اتنے دن ہو گئے، انہوں نے کوئی نئی بات نہیں بتائی کہ جی یہ وحی اتری ہے، کافروں نے کہا کہ محمد کا رب ان سے ناراض بھی ہو گیا ہے اور ان کے رب نے انہیں چھوڑ بھی دیا ہے، اس سے ایک بات کا تو یہ پتا چلتا ہے کہ کافروں نے یہ تو تسلیم کر لیا کہ ان کا رب ہے، ان کے رب کی طرف سے، بھائی ناراض وہی ہوتا ہے جو اس کا تعلق ہو، پہلے تو وہ مانتے نہیں تھے کہ یہ جناب اپنی طرف سے سب باتیں، انہیں نہیں سمجھ آئی کہ غیر شعوری طور پر انہوں نے یہ تسلیم کر لیا کہ محمد الرسول اللہ کا رب ہے اور وہی انہیں بھیج رہا ہے، جب کافروں نے ایسی باتیں کہنا شروع کی تو نبی پاک کو اور تکلیف پہنچی، جبریل نے آ کر یہ آیت نازل کی کہ والضحا واللیل اذا سجا، چاشت کی قسم، رات جب مکمل کالی سیاہ ہو جائے اس کی قسم، ما ودعک ربک وما قلا،
تیرے رب نے نہ تمہیں چھوڑا ہے اور نہ تجھ سے ناراض ہوا. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى. یہ لوگ تو سمجھتے ہیں نا کہ اب رب نے چھوڑ دیا تو کامیابی نہیں. کہا کہ اے محبوب, آپ کا ہر آنے والا وقت جو ہے وہ پہلے سے بہتر ہوگا, دن بدن آپ ترقی کریں گے. یہ کیوں خوش ہو رہے ہیں کافر؟ یہ تینوں آیتوں کا ترجمہ. جب مکمل طور پر سورج آ جاتا ہے تو زندگی کی علامت ہے کہ زندگی آ گئی ہے. لوگ کاموں پہ چلے جاتے ہیں, کاروبار لگ جاتا ہے. سمجھدار لوگ اللہ والے اس وقت نفل پڑھتے ہیں دو اشراق کے, اس کا یہ مطلب ہوتا ہے, چاشت کے. اشراق کے نفل جب سورج مکمل سر پہ ہو, جب رات چھا جائے تو رات بھی سکون کے لیے ہوتی ہے, وہ بھی انسان کے فائدے کے لیے. تو اللہ اس کی بھی قسم اٹھا رہا ہے ان دو اوقات کی. اور جگہ پر اللہ کا ارشاد ہے کہ والعصر ان الانسان لفی خسر, زمانے کی قسم. جب کوئی آدمی قسم اٹھاتا ہے تو قسم اٹھانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی بات کہتا ہے کہ یہ بڑی اچھی بات ہے, اعتماد کے لیے. اللہ کو ضرورت نہیں ہے. ہم قسمیں تب اٹھاتے ہیں جب کوئی بات نہیں مانتا, قسم بھائی تاکہ مان لے, لیکن اللہ کو یہ ضرورت نہیں ہے اس طرح کی. اسی لیے مسئلہ یہ ہے کہ قسم جب اٹھانی ہے تو اللہ کی قسم یا اللہ کی صفات کی. قرآن چونکہ اللہ کی صفت ہے لہذا قرآن کی یا اللہ کی. نبی پاک کی قسم اٹھانا جائز نہیں ہے. آپ گھر اپنی بیویوں سے کسی دن کہیں کہ ذرا اپنے بیٹے کی گردن کی قسم اٹھاؤ, وہ کہے گی تمہیں میرا ہی بیٹا نظر آ گیا. یعنی اپنے پیاروں کی قسم نہیں اٹھائی جاتی. اللہ فرماتا ہے قسم میری یا میری صفات کی, ضمناً بات تھی. اب مفسرین کرام ایک اس کا معنی والضحا کا یہ کرتے ہیں کہ آفتاب جب چمکتا ہے اس کی روشنی سے زندگی ملتی ہے. آٹھ دن سورج نہ نکلے آپ پریشان ہو جائیں, چھ مہینے نہ نکلے آپ کو کوئی کھانے پینے کی چیز زمین سے نہ اگے. آسمان پر جو چاند چمکتا ہے اس کی روشنی سے بھی زندگی ملتی ہے. اللہ فرماتا ہے کہ سراجم و قمرم منیرا, سورج کو اللہ نے سراج کہا, چاند کو اللہ نے منیر کہا. سراج کہتے ہیں چراغ کو, منیر کہتے ہیں جس سے آگے روشنی دی جائے. چاند سے بھی نور ملتا ہے, سورج سے بھی روشنی ملتی ہے, کیونکہ ان کے بغیر یہ کائنات چل نہیں سکتی. تو رب العزت کا ارشاد ہے کہ اے لوگوں, چاند منیر ہے, سورج سراج ہے. اس کو تو سارے سائنسدان کافر شافر سب مانتے ہیں کہ ان دونوں کے بغیر کام نہیں چلتا. اللہ نے فرمایا کہ یہ دونوں تو تم مانتے ہو نا, کہ جو سراج ہے جو منیر ہے اس کے بغیر کام نہیں چلتا. گھر وچ بھی تسی اندھیرا کر چھوڑو, بلا چراغ نہ جلے. ہوں تو انی عادت پی ہے کہ دو منٹ بعد بجلی جائے, ایسے کہ نہیں ٹیوب شیوب بھی ہوئے تو آئیے. تو یہ ایک زندگی ہے. چاند کی روشنی ہو یا سورج کی روشنی ہو, اللہ فرماتے ہیں کہ تم یہ تو تسلیم کرتے ہو کہ اس کے بغیر تمہاری زندگی نامکمل ہے. جب حضور تشریف لائے تو اللہ نے یہ دونوں صفتیں بیان کر دی کہ میرا نبی سراج بھی ہے اور منیر بھی ہے. یوں کر لیتے ہیں کہ اگر دنیاوی زندگی چاند اور سورج کی محتاج ہے تو روحانی زندگی محمد مصطفیٰ کی محتاج ہے. یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. اے لوگوں, ہم نے اپنے محبوب کو سراج اور منیر دونوں بنا کر بھیجا. قد جاءکم من اللہ نور, یہ نور بن کے آ گئے.
چاند بھی نور سورج بھی نور ان دونوں کی روشنیوں اور نوروں کے بغیر کائنات کا وجود رہ نہیں سکتا. فرمایا میرا نبی جو ہے وہ سراجا منیرا. یہ بھی سراج اور منیر ہے, جو کچھ لینا ہے ان کی بارگاہ سے ملے گا. تو والضحا کا ایک معنی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک اس کا مطلب نبی پاک کا چہرہ ہے. اے محبوب مجھے تیرے پیارے چہرے کی قسم. واللیل اذا سجا, جب تیری کالی زلفیں تیرے چہرے پر چھا جاتی ہیں مجھے اس کی قسم. واللیل رات کالی. تو گویا ان دو الفاظ میں حضور کا چہرہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک جو ہیں ان کا ذکر ہے. ما ودعک ربک وما قلا, اے محبوب نہ تیرے رب نے تمہیں چھوڑا نہ ناراض ہوا. زبانہ انج کرنے کہ اے پیارے چہرے والے, اے کالی زلفوں والے, تم جیسے چہرے والے کو کوئی چھوڑ سکتا ہے؟ یہ تو بے وقوف ہیں جو کہتے ہیں کہ چھوڑ دیا اللہ نے, میں تمہیں چھوڑ سکتا ہوں. ایسا تو چہرہ کائنات میں ہے ہی نہیں. اگر میں اس چہرے کو چھوڑوں تو کس کو اور چہرے کو لوں, اس سے بہتر تو چہرہ ہے ہی نہیں. میں نے اپنے ہاتھوں سے اے میرے پیارے محبوب پوری کائنات میں سب سے حسین ترین تجھے بنایا, لہذا ایسا تو چہرہ ہے ہی کوئی نہیں. اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ بڑھ چلی تیری ضیا اندھیر عالم سے چھٹا, کھل گیا گے سو تیرا رحمت کا بادل گھر گیا. تیری کالی زلفیں یوں ہیں جیسے کالی گھٹائیں چھا جاتی ہیں. کھل گیا گے سو تیرا رحمت کا بادل گھر گیا. والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولا. تاریخ الخلفاء میں مولانا جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ ایک واقعہ نقل کرتے ہیں کہ رومیوں کے ساتھ جنگ ہوئی تو تین بھائی تھے تو وہ مجاہدین تینوں پکڑے گئے. وہ دور تھا کہ جب تلواروں سے لڑائی ہوتی تھی اور بندوں کی ضرورت تھی. اب تو یہ ہے نا کہ ٹیکنیک ہو تو کمزور سا آدمی جو ہے وہ بھی پستول سے مار دیتا ہے. ان دنوں 10 بندے بھی اگر ہو نا کام کے تو 100 پر بھاری ہوتے. یہ پھڑے گئے. بادشاہ نو وزیر نے کہا کہ بجائے انہوں نے مارن دے کچھ کہن دے, یہ جوان نے دلیر نے انہوں نے کبو عیسائی ہو جائے سانو فائدہ ہو جائے گا. انہوں نے کیا تھے انہوں کوئی نہ گل مننی. وزیر نے کیا میں دا اتمام کرنا. جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ فرماتے لکھتے ہیں کہ انہیں اپنی لڑکی بھیجی. یہ سائیاں کوئی نہیں فرق پہندا, یہودیاں کوئی فرق نہیں پہندا, صرف مسلمان ہے کہ پورا ملک بھی اگر جائے, اے سن لو فکرہ, ملک تباہ ہوتا ہے ہو جائے لیکن مسلمان خاتون کی عزت جو ہے وہ بچ جائے. اصل تے بندہ ہوتا ہے ملک کا دنال نے. زمین اتھے ہی رہنی جو مرضی, کدے اتھے سکھ ہوندے سن ہن تسی مسلمان ہوئے تھے. نبی علیہ السلام نے خانہ کعبہ کے سامنے طواف کرتے ہوئے کہا تھا کہ اے خانہ کعبہ تو یہ نہ سمجھنا تیری حرمت اپنی جگہ پر ہے لیکن ایک مومن کی حرمت تجھ سے بڑھ کر. میں بندے ہی نہ ان کے تو خانہ کعبہ کا طواف کرنے کا, اصل بات تو بندے ہیں. اور ایسے بندے بھی گزرے ہیں کہ وہ اگر لاہور میں ہے تو خانہ کعبہ سامنے آ جایا کرتا. تو بندے کا مقام زیادہ ہے کائنات میں ہر شے سے. خانہ کعبہ کیا چیز ہے؟ خانہ کعبہ تو طواف کر رہا, خانہ کعبہ تو جھک رہا ہے حضور کی طرف. اگر کوئی بندہ ہو تو خانہ کعبہ اس کے سامنے جھکنے کے لیے تیار ہے. تو زبرن بات تھی. عیسائیوں نے وزیر نے اپنی بیٹی بھیجی, وہ بن سنوار کے آ گئی. وہ بیٹھی رہی ساری رات. یہ جناب التحیات للہ والصلوات والطیبات,
السلام علیک ایہا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ. اے وہ جا مجاہد لکھتا ہے السلام علیک ایہا النبی، اے نبی تجھ پر سلام، تو حضور کا چہرہ اس کے سامنے ہوتا ہے، تجھ پر سلام کدے تھے او دے تھے. یہ تو کہہ دے نا تیرے تے اے مسئلہ ہن بھی ہے وے کہ میں تانوں ملاں تے تسی مینوں ملو، تسی کہے سلام علیکم، تجھ پر سلام. بندہ جی ٹی روڈ تے ایتھوں نہیں کہے جا السلام علیکم، وہ تے اوتھے کنے سندا بھائی. السلام علیک ایہا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ. اے میرے پیارے محبوب آپ پر سلام ہو، رحمتیں ہوں، برکتیں ہوں. وہ ساری رات پڑھ دے رہے نفل. وہ لڑکی جڑی سی سرگی ویلے آ کے پیو نوں کہندی کہ او دا کوئی مذہبی جا کوئی دین ہونا وے، انہیں تو میرے ہل ویکھیا ہی نہیں. دوسرے دن پھر وہ گئی، تیسرے دن پھر وہ گئی. ایک دن انہوں نے پھڑیا، انہوں کیا تو ویندا ہی نہیں پیا. انہیں کہا کی ویکھا میں بے وقوف ہے، تینوں پتہ نہیں میں محمد مصطفیٰ نو ویکھا. تو بڑی بن سور کے ٹھیک، تو بڑی سونی ہے، انہوں نے سونا ہے تو لے آؤ کوئی. جنہ ویکھے آ کملی والے نو اور کسے نو تک دے نہیں. لڑکی نے کہا کہ نوجوان جان بچا لے، یہ مار دیں گے. انہیں کیا جنہ تکیا کملی والے نو اور کسے نو تک دے نہیں. اسی مرن کولو تا ڈر دے نہیں، کوئی مار دے وے تا مر دے نہیں. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. اے محبوب تیرا بددعا کا چہرہ میرے سامنے ہے، واللیل کی زلفیں سامنے ہیں. اس جیسی زلفوں والے اور ایسے پیارے چہرے والے میں تمہیں کیوں چھوڑوں. ما ودعك ربك وما قلا، نہ تیرے رب نے تمہیں چھوڑا اور نہ تم سے ناراض ہوا. بلکہ اللہ تو آگے اسی صورت میں فرماتا ہے کہ ولسوف يعطيك ربك فترضى. میں ناراض نہیں اے محبوب، بلکہ اگر تو کسی ویلے انج ہوئے تو میں اتنا دیاں گا کہ راضی کر کے چھڈاں گا. تو اور میں تو الگ ہے ہی نہیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول، الگ ہو ہی نہیں سکتا. لہذا جو جب تیری زبان بولتی ہے تو اے محبوب لوگ سمجھتے ہیں کہ محمد بول رہے ہیں، حالانکہ انہیں پتا ہونا چاہیے کہ ما ینتکو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوہا. میرا نبی جب بولتا ہے تو میں بولتا ہوں، زبان نبی کی ہل رہی ہوتی ہے لیکن وہ کلام میرا ہوتا. ما ودعک ربک وما قلا. مشکات شریف میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جو ہیں فرماتے ہیں کہ ما رأیت شیئا احسن من رسول اللہ، میں نے کسی بھی شے کو محمد مصطفیٰ سے حسین و جمیل دیکھا نہیں. کأن الشمس تجری فی وجہہ، انج لگتا ہے کہ جس طرح انہوں نے پیشانی وچ آفتاب چمک. حدیث پھر ایک ہور نے صحابی یا رسول برا ابن عازب، انہوں نے کول کسی نے کیا کہ ساڈے نبی دے چہرے دی تعریف کر رہے سن. انہوں پان شان لگی انہیں نکل ہوئی ہے، تلواراں دا دور سی، چمک دی تلوار سی کول. انہیں کہا جی ساڈے نبی دا چہرہ انج جس طرح چمک دی تلوار ہے. برا ابن عازب نے کہا نہیں، انہیں کہا اے نہیں بلکہ میرے نبی دا مینوں انج لگدا قطعت قمر، جس طرح چن دا ٹکڑا نے. انہوں نے کہا مثال کی. ایک اور حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں انہوں کو پوچھا تو انہوں نے کیا جناب کہ چاند سے میرے نبی کا چہرہ بہتر ہے. انہوں نے کہا چاند کی ہویا، چاند کو تو آپ نے اشارہ فرمایا دو ٹکڑے ہو گیا تھا اور پہ گئی دریڑ دی. وہ بھائی سامنے رکھ کے کسی نے کیا نا کہ چاند کی تشبیح دینا کیا انصاف ہے.
اس کے منہ پہ داغ ہے ان کا چہرہ صاف ہے. وہ تو دیکھو نا جنہ جنہ بندہ انہوں شعور ہے, بچیاں نے بچیاں نو یہ کوئی پتہ ہے, چھوٹے ہوندے ماما بھی دس دینا کہ چند ماما تھی ہے, وہ بچے نو وہی شعور ہے. سب تو سونا کیڑا جی میرا منڈا جی چند منگے, یہ ہر جگہ ہے. تو حضور جدو آئے نا تو انہیں بچیاں نو انہیں ہی پتہ سی, تو انہیں پڑھ لے کے طلع البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ دا, انہیں کہ چودویں کا چاند آ گیا, جنہ جنہ شعور ہو گئے. لیکن سیانے لوگوں نے کہا, حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میرے نبی کے چہرے کو دیکھ لو, چاند کو دیکھ لو, انصاف کرو گے تو تمہیں پتا چلے گا کہ میرے چہرے میرے نبی کا چہرہ اس سے زیادہ صاف ہے. ایک صحابی رسول ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے تھے, آسمان پر چاند تھا, کہندہ میں ایمی مقابلہ کرنا شروع کرتا اپنے ذہن سے, کہندہ کہ میں جس لے چند ول ویکھیا بڑا سونا لگا, میں نے حضور کا چہرہ دیکھا تو مجھے اس سے یہ زیادہ حسین لگا. پھر کہتے ہیں آفتاب چمک اٹھا تو میں نے پیارے محبوب کا چہرہ دیکھا تو آفتاب سے بھی زیادہ حسین تھے. اعلی حضرت نے ایدے ترجمہ کیتا کہ خورشید تھا کس زور پر, کہتے ہیں آفتاب چمکیا, خورشید تھا کس زور پر کیا بڑھ کے چمکا تھا قمر, بے پردہ جب یہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. جدو حضور دا چہرے تو پردہ ہٹیا دے سوویں پر ہٹ, بے پردہ پردہ جب یہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. جدو حضور دا چہرے تو پردہ ہٹیا دے سوویں پر ہٹ, بے پردہ جب یہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. سمامہ ایک بہت بڑا کافر ہے, غالباً مشکات شریف میں تو ہے ہی, بخاری میں بھی ہوگا, نبی پاک دا بڑا مخالف سی, گالاں گولاں بھی کڈیا درد. حضور علیہ السلام نے فرمایا نو پھڑ کے لیا, وہ چھڑنا نہیں. صحابہ نے بڑی مشکل نال نو پھڑ پھڑ لیندا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پکڑ کے ستون مسجد نبوی کے ستون سے باندھ دیا. صحابہ بھی جانتے تھے اس کی خیر نہیں, وہ بھی سمجھ رہا تھی کہ جو میں کیتا ہے مینوں نہیں چھڑنا کسی نے. صبح کی نماز میں حضور آئے, آمدے انہوں پوچھا تینوں کو تکلیف تے نہیں, تینوں کو ٹائم تے کو روٹی بھی ملی ہے کہ نہیں, قید کرنا اور گل لے. انہیں کیا ایویں کرتے ہیں پہ پیشی ویلے آئے, پھر انہوں پوچھیا نال انہوں کہے دے ہاتھ ذرا بہت ہے نا کسنا, کچھ لاساں لوسا نہ پہ جان, انج پھڑ رکھو لیکن تکلیف نہ پہنچے. ایک دن پانچ دن میں آپ نے پوچھا, دوسرے دن پوچھا, تیسرے دن پوچھا, پانچویں دن کے بعد نبی پاک نے فرمایا اس کو چھوڑ دو. صحابہ نے کہا ایڈی مشکل پھڑیا سی ہے انہوں کی چھڑیے جی, کیا چھوڑ دو. انہوں چھڑیا جناب, تے صبح صبح نہا تو کے حضور دی بارگاہ چ گر کے کلمہ انہیں پڑھ لیا. اس سے پوچھا, حدیث کے الفاظ کا ترجمہ کرنے والوں نے کر دیا کہ انہیں کیا سب سے آج سے پہلے, سب سے میں اگر برا ترین کسی کو سمجھتا تھا تو محمد مصطفیٰ کو, اور آج کے بعد تو میرا عقیدہ یہ ہے کہ یا مصطفیٰ خیر الورا, یہ حدیث کا ترجمہ جی, یا مصطفیٰ خیر الورا تیرے جیا کوئی نہیں, کنو کوا میں تیرے جیا کوئی نہیں. اے آقا آج تک میں سب سے برا آپ کو سمجھتا تھا, اب دنیا میں سب سے کوئی مجھے اچھا لگتا ہے تو آپ کا چہرہ لگتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جس نے ایک مرتبہ دیکھ لیا بس دیکھتا ہی رہ گیا, جنہوں نے دیکھ لیا وہ دیکھتے ہی رہ گئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ فرماتے ہیں کہ والضحا واللیل اذا سجا, اے محبوب اس جیسا چہرہ ہو اور پھر کوئی چھوڑتا ہے, یہ تو یوں ہی کرتے ہیں کافر کو میں نے چھوڑ دیا. ما ودعک ربک وما قلا, مدینہ شریف آئے تو یہودیوں نے فکر پہ گئی, انہوں نے کہا توڑ کریے انہوں نے, کوئی پڑھا لکھا بندہ لیا, انہوں نے پتہ تھا کہ نبی پڑھا لکھا ہوتا ہے,
انہوں نے عبداللہ ابن سلام اپنے جو عالم فاضل تھا تورات و انجیل کا انہوں بھیجا کہ جا کے انہوں نے گل کر کو پتہ لگے وہ وچوں آیا کہ کتاباں وچ جڑے اوصاف نے انہاں چ اگر ہوئے تو میں نبی مان لاں گا انہاں بھیجا کہ پڑھیا لکھیا تے جائے جا کے گل تے کرے کچھ انہاں دا توڑ کرے اس نے پوچھا کہ حضور کہاں ہے نبی پاک دے بارے دسیا کہ فلاں جگہ ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے کول گیا کوئی گل نہیں کوئی بات نہیں حضور کا چہرہ دیکھا تو پڑھ لیا شہد ان محمد رسول اللہ وہ پڑھ کے ٹورا یہودیوں نے کہا تم گئے تھے بتاؤ انہیں کیا میں تے کلمہ پڑھایا وا انہیں کیا تو ویکھیا کی کوئی گل کہنا میں گل کوئی نہیں کی کیوں اس نے کہا کہ جب میں نے محمد مصطفیٰ کا چہرہ دیکھا تو مجھے چہرے سے لگا کہ یہ نبی ہے نبی کے چہرے اور غیر نبی کے چہرے میں بڑا فرق ہوتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ جو بھی ایک مرتبہ دیکھتا انہی کا ہو کے رہ جاتا تھا تو عبداللہ ابن سلام نے کہہ دیا کہ میں نے نبی کا چہرہ دیکھا تورات و انجیل میں نے سامنے رکھی تورات میں جس طرح نبی پاک کے چہرے کے عکس بیان کیے گئے آنکھیں ایسی ہوں گی ناک ایسی ہوگی کان ایسے ہوں گے گفتگو ایسی کریں گے چال ڈھال ایسی ہوگی نہ زیادہ لمبے ہوں گے نہ چھوٹا قد ہوگا نہ انگریزہ منگر کو زیادہ گورے ہوں گے نہ کالے ہوں گے گندمی رنگ ہوگا جس کو نمکین حسن کہتے ہیں جس نے بھی ایک مرتبہ دیکھا انہی کا ہو گیا حضرت عائشہ صدیقہ سے عرض کیا گیا کہ یوسف بڑے سونے تھے بڑے خوبصورت تھے کہا تم نے میرے محبوب کو دیکھا نہیں ہے ذرا ایک نظر انہیں بھی دیکھ لے میں یہ مانتی ہوں کہ بہت گورے نہیں ہیں وہ بڑے گورے سفید تھے لیکن ذرا ان کا چہرہ دیکھو حسن ملیح کہتے ہیں نمکین حسن ذرا میرے نبی کو دیکھو انہوں نے تو صرف انگلیاں کاٹی تھیں اگر وہ میرے محبوب کو دیکھتی تو اپنے جگر کو دل کو کاٹ دیتی میاں محمد نے اسی طرف اشارہ کیا ہے کہ اسے وقت جناب الہ تے وہی پیام لے آندا یا نبی اللہ حکم تو سانو آپ خدا فرماندا جب قید پڑ گیا نا وہ قرآن میں پورا ہے سورہ یوسف میں نے یہاں چار پانچ جمعے میں نکالی تھی سات سال وہ قید پہ گیا سی تو او دے بارے میاں محمد حسن نے کہ جبریل آئے انہاں کیا کہ اسے وقت جناب الہ وہی پیام لے آندا یا نبی اللہ حکم تو سانو آپ خدا فرماندا برقع کھول زیارت بخشو جو بکھا وی آوے تے ویک جمال مبارک تیرا بھک تمامی جاوے تین مہینے رجی خلقت تے ویک یوسف کنعانی جنا محمد عربی ڈٹھا رج گئے دوئی جہانی ان تین مجاہدوں نے محمد مصطفیٰ کو دیکھا تھا انہوں نے کہا جنا حضور نو ایک واری ویخ لیا اے خاتون جا ہماری نظروں میں تو محمد مصطفیٰ کا چہرہ سمایا ہوا ہے والدحا کا چہرہ ہمارے سامنے ہے اگر ان کی آنکھوں کا ذکر کیا جائے تو قرآن بول اٹھتا ہے کہ ما زاغ البصر وما طغى اعلی حضرت ترجمہ کر دینے کہ اٹھ گئیں جس طرف دم میں دم آ گیا جدھر حضور ویہ لینا جان تو جان پہ اٹھ گئیں جس طرف دم میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام آپ کا ہاتھ مبارک آپ کا ہاتھ مبارک آپ کی زبان مبارک آپ کے کان دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان کان لعل کرامت پہ لاکھوں سلام آپ کی زبان اقدس وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہے اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام ان کا ماتھا اور پیشانی جن کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا
اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام. وہ سر سے لے کر پاؤں تک ہر اس کے بارے اعلی حضرت کا سلام موجود ہے. خدا تعالی جل شانہ فرماتے ہیں کہ والضحیٰ واللیل اذا سجا. یہ تو ہے ظہر. اللہ تعالی جل شانہ کا ایک ارشاد ہے قرآن میں نہیں حدیث قدسی کے, اللہ جمیل ویحب الجمال. اللہ جمیل ہے جمال والا, اور جمال کو یعنی خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. یہ تو اے مطلب نہیں کہ اللہ سونے نو پسند کرتا, بنائے سارے اللہ نے. جمال کا معنی ہوتا ہے اچھی سیرت, حسن کا معنی ظاہر, جمال کا معنی باطن. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جیسے حسین تھے ویسے جمیل تھے, جیسے ان کا ظاہر خوبصورت تھا ویسے ہی ان کی عادتیں بڑی اچھی تھی. حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا تھا نا کہ کان خلقہ القرآن, اگر تم نے میرے نبی کی عادتیں دیکھنی ہے تو سارا قرآن پڑھ لو, یہ نبی پاک جو ہے چلتا پھرتا قرآن. قرآن جیسے فرماتا ہے میرا نبی ویسے عمل کرتا چلا جاتا ہے, چلتا پھرتا قرآن دیکھنا ہے تو محمد مصطفیٰ کو دیکھو, ان کے اعمال میں حسن. جس سے بات کریں اتنی خوبصورت بات کریں کہ اگر اونوی تسی اگر کم وگڑدا ہوئے نا, اچھی گفتگو کر لو کم بن جاتا ہے, کہ کم اگر وگاڑنا ہوئے نا تو بنیا بھی ذرا زبان تھوڑی جی ٹیڑی کر لو پہ وگڑ جاتا ہے کم. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے کدے کسے نو چڑکیا ہی نہیں. حضرت انس کہندے نے میں ساری عمر انہاں دے کول رہا, نبی پاک کول خادم سا, انہوں نے لکھا نا خادم رسول اللہ. کہندے نے میں نہیں ویکھیا کہ کدے میرے کول کوئی کم وگڑ بھی جائے تے نبی پاک نے کدے ایتھے جناب تیوری چڑھائی ہو. ایک واری حضرت امام حسین نو غصہ آیا, انہوں نے جڑا ملازم سی نا آئے تھے سن بندے انہوں دے کول کوئی اپنا مہمان, اندروں لیا کھانا تے شوربا ٹھڈا لگا تے ڈل گیا سارا انہوں دے کپڑے دے. تھوڑا جا انہوں نے غصہ جا آیا کہ مہمانہ تے, وہ غلام بڑا سیانہ سی, انہوں دا غلام بھی تے انہوں دا سی نا, انہوں دے نوکر بھی تے انہوں دے انجدی ہوں دے نا, یہ نہیں للو پنجو رکھ لے لے انہوں. وہ جناب بڑا سے انہوں نے کہا میرے آقا نو ان آ گیا غصہ, انہوں نے کہا والکاظمین الغیظ, قرآن دی آیت پڑھی انہوں نے کہا مومن دی شان ہے کہ غصہ پی جانا ہے. امام حسین جڑے سن انہوں نے جناب کہا میں غصہ پی گیا, انہوں نے اگوں پڑھیا والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس, وہ تے معاف بھی کر دینے کیا جا میں نے تینوں معاف کیتا, وہ کہندا والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین, وہ احسان بھی کر دینے کیا جا تینوں میں آزاد کر دینے. تو یہ لوگ جو ہیں یہ بڑے لوگ, ان کی بڑی باتیں کہندے نے مسجد نبوی شریف دے وچ ایک بندہ پانی پلاندہ سی پیا, تو ہوں سارا نظام اچھا ہویا نا, ذرا 1400 سال پہلا تے پانی شانی کوئی شے نہیں, بندہ پانی پلاندہ سی پیا, سامنے پانی پین والا جسے انہیں اتا ویکھیا نا, انہیں ویکھ کے تے پریشان ہو گیا, انہیں کہا پانی پلان والے نہ تو پریشان نہ. وہ زین العابدین سی تے شمر سی, وہ زین العابدین تھے اور یہ شمر تھا. کہا تم بالکل پریشان نہ ہو, تمہارا اپنا ایک کردار تھا, تم نے جو میرے والد کے ساتھ کیا وہاں پانی نہیں دیا انہیں مار ڈالا, یہ تمہارا کردار تھا, وہ اپنی خون نہ چھوڑیں گے, ہم اپنی وضع کیوں بدلے, یہ ہمارا کردار. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسن و جمال کے پیکر, جب حسن تھا ان کا جلوہ نما, جب بیٹھے ان کے نا سارے صحابہ بھی کیا شان ہے, جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا, ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. اللہ فرماتا ہے کہ وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى, اے محبوب یہ کافر بکواس کرتے ہیں, ایسے چہرے کو کوئی چھوڑ سکتا ہے؟ اے وہ جیوں زلفاں والے اے نا پیر میر علی شاہ صاحب کہنے, مکھ چند بدر شاہ شانی ہے, متھے چمکے لاٹ نورانی ہے, کالی زلف تے اکھ مستانی ہے, مخمور یقین مد بھریاں. اگو دعواں کر دنے, اے صورت شالا پیش نظر
رہے وقت نزا تے روز حشر وچ قبر تے ہو سی جد پل تھی گزر تد کھوٹیاں تھی سن سب کھریاں وقت واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلا وللآخرة خير لك من الأول. جان دینا کوئی آسان کام نہیں, لیکن ایسے ایسے چہرے ہوتے ہیں کہ لوگ قربان ہو جاتے ہیں. اے اللہ مرنے کو دل نہیں چاہتا کیا؟ تسی مرو گے, ایسی کری گل. اے اللہ مال دینے کو دل, کیا تسی مال بھی قربان کرو گے, اولاد بھی قربان کرو گے. میں طریقہ ہی ایسا کروں گا, میں جبرن چاہوں تو سب کچھ کر لوں, میں اپنا محبوب بھیجاں گا, تسی او دا چہرہ ویکھ کے سب کچھ قربان کر دینا, تہنوں مجبور نہیں کراں گا. بدر میں 313 جب کھڑے ہیں تو نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ لڑائی کرنی ہے, جہاد کے لیے آئے ہو, یہاں آئے کسی اور غرض سے تھے, اب لڑنا پڑ جائے گا, 1000 ہیں کافر اور ان کے پاس تلواریں سب کچھ, تمہارے پاس کیا ہے؟ تھے ان کے پاس 2 گھوڑے, 6 زرہیں, 8 شمشیریں. وہ کھلو گیا ایک مقداد, انہیں کہا حضرت گل ہے کہ اسی تواڈے تو جان قربان کر ماری جاواں گے نا, اور کی ہوے گا. فذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون. موسیٰ دی قوم انگر نہیں کہواں گے کہ جا کے لڑ, اسی قربان ہو جائیں گے. اے اللہ یہ اب کس طرح قرب, کہا میں نے, کہا نہیں تھا کہ میں اپنا محبوب بھیجوں گا, کوئی تمہیں جبر نہیں ہوگا, خوشی سے تم جان دو گے. علم الدین غازی نو کیا نا, علامہ اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح نے ایک واری کہ میں نہیں ماریا, انہیں کہا نہ میں تو مرنا ہے, کہا جان کا نا میں نہیں جان بچانی, کیونکہ میں اپنے محبوب پر جان قربان کرنے کے لیے تیار ہوں, جان دے چھڑی, جان بچائی نہیں. اس کا نتیجہ ہے کہ حضور رات کو آ گئے, علم الدین نے جب حضور کا چہرہ دیکھا, کیا ان کو ہمیں جو کہو قربان کرنے تیار, جان کی رہی. کروں تیرے نام پہ جان فدا, نہ بس ایک جان دو جہاں فدا, دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا, کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں, کیا ساری اگر کروڑ جہان ہو وہ بھی قربان کر دوں اے آقا. بدلیا نہ قبلہ, 17 نمازاں پڑھیاں بیت المقدس سب کر کے, جنہاں ویکھیا ہے مسجد ایسے ہی سمجھے ادھر قبلہ یہ ہے, ادھر وہ ہے دوسرا, بالکل الٹ. کہ اللہ تعالیٰ نے کی فرمایا سی, قد نرا تقلب وجہک فی السماء. اے محبوب تو اپنا منہ چکنا نہ اتا میرے حال, تو میں بار بار وینا. قد نرا تقلب وجہک فی السماء. اے محبوب تیرے دل کی خواہش تھی کہ قبلہ بدل دوں, اب تیرا چہرہ جب میرے سامنے آتا ہے تو والضحا کا چہرہ دیکھ رہا ہوں, واللیل کی زلفیں دیکھ رہا ہوں. اے محبوب فلنولینک قبلۃ ترضاها, یہ نہیں کہ فلاں قبلہ بنا لو, بلکہ جس قبلے پر تو راضی ہے ادھر منہ پھیر لو. ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو, ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو, وہ اگر جلوہ کریں قوم تماشا. ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو, ایک جھلک دیکھنے کی طاقت نہیں عالم کو, وہ اگر جلوہ کرے کون تماشائی ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے چہرے پر 70,000 پردے, اگر میں ایک پردہ بھی ہٹا دوں تو تمہاری آنکھیں برداشت نہ کر سکیں. ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو, وہ اگر جلوہ کرے کون تماشائی ہو. آخر پہ وہ اشعار
جو جب مدینہ شریف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو بچیوں نے پڑھے تھے کہ طلع البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی ایہا المبعوث فینا جئت بالامر المطاع اور نحن جوار من بن النجار یا حبذا محمد من جاری. یہ آخری شعر کا ترجمہ اردو میں حفیظ جلندری نے یوں کیا کہ ہم ہیں بچیاں نجار کے عائرہ فصلوا علیہ کثیرن کثیرا. قرآن بول اٹھا قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین یا ایہا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. قرآن بول اٹھا کہ انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا فجاء محمد فجاء محمد سراجا منيرا فصلوا عليه كثيرا كثيرا. حضور تشریف لائے تو دنیا پکار اٹھی کہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے. جیسے منہ سے بولتی قرآن کی تفسیر ہے اور محو حیرت ہے یہ دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر. وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے. ایسا حسین و جمیل اپنے پیارے محبوب کو بنا کے رکھا. والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى حسینا جمیلا دمو موڑ دیتا محمد بنا کے قلم توڑ دیتا. اللہ نے اپنا پیارا محبوب بنایا تو محبوب کسی پیڑی جی شکل والے نے کوئی نہیں محبت کرتا. اللہ نے اپنا محبوب بنایا تو اللہ نے رج رج کے سونا بنایا. سر سے لے کر پاؤں تک کوئی عضو ایسا نہیں جو متناسب نہ ہو. جو دیکھتا تھا وہ دیکھتا ہی رہ جاتا تھا. سب سے پہلے تھا ان کو بنایا گیا نور وحدت سے ان کو سجایا گیا. ایسی تصویر محبوب کی کھینچ دی خود خدا نے بنا خود خدا کو بنا کر سرورا گیا. یہ تو علم الدین غازی سے پوچھیے جنہوں نے دیکھا کہ پیارے مصطفیٰ کیسے تھے. یہ تو شرف الدین بوسیری سے پوچھیے ذرا پیچھے ہٹیے تو بزرگان دین سے اوپر جو بزرگ ترین لوگ ہیں صدیق اکبر سے پوچھو, عثمان و حیدر کرار سے دیکھو, فاروق اعظم سے ذرا پوچھو تو پھر تمہیں پتا چلے کہ پیارے مصطفیٰ کیسے ہیں. اللہ تعالیٰ جل شانہ اپنا کرم فرمائے تو خواب میں ہی زیارت نصیب ہو جائے. ما علینا الا البلاغ.